मोहब्बत दिल पे दस्तक किस्त नंबर 23 हिस्सा नंबर 1। यही तो मैं कह रही हूँ। नगीन का तनफुस तेज हुआ था और लबो लहजा तंज। इंसान को तभी हंसना चाहिए जब इसकी मोहब्बत इसके पास हो। जब मोहब्बत ही ना हो तो इसके खुश रहने का कोई जवाब नहीं। फिर ये लोग क्यों खुश होते हैं? बहुत अफसोस की बात है, मगर किसी को भी ख्याल नहीं। मुझे तो सभी खुश दिखाई देते हैं। ये तो बहुत अच्छी बात है। खुदा ने जिंदगी दी है तो उसे हंसी खुशी ही गुजारना चाहिए। अमाद ने इत्मीनान से कहा तो वो यकलख्त ही इस पर उलट पड़ी। खुशी दी नहीं, खुशी छीनी है मुझसे। इतने अनजान मत बने जैसे कुछ जानते ही नहीं। नगीन, जोहा इंकश बदनदा थी। अभी तक अमाद से इसका रवैया घर वालों की निगाह में नहीं आया था, मगर आज वो बरम भी गया। अमाद खफीफ सा होकर जोहा को देखने लगा। अस्सलामुअलैकुम सामईन और नाज़रीन, इन्फो विद अनम में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मज़ीद नावल सुनने के लिए, ख्वाब की ताबीर जानने के लिए और बहुत सारी दूसरी मालूमात के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो हमारी सबसे पहले हासिल कर सकें। तुम्हें नहीं पता जोहा, इन्होंने मेरे साथ क्या किया है? वो दफतन रोहानसी होकर जोहा से खाइफ हुई तो वो होंकसी से देखने लगी। इन्होंने अनस को साथ लाने का, इनका ख्याल रखने का वादा किया था और देखो खुद तो सही सलामत मौजूद है, मगर अनस को वही छोड़ आए। ये सब इनका कसूर है। सांप पनारी से बाहर निकल आया था। जोहा इसकी जहनी कैफियत पर हैरान परेशान रह गई। आई एम सॉरी, वो नगीन के सामने आ खड़ा हुआ। ये खुदा की करनी है, इसकी रजा से ये सब कुछ हुआ, मगर मैं फिर भी अपने इस दावे के लिए आपसे मुआफी का तलबगार हूँ। अमाद के लिए ये बहुत कड़ा लम्हा था। खुद इसके लिए अनस जो अहमियत रखता था ये वही जानता था। इसके भी टुकड़े टुकड़े होते दिल को संभाले वो बहुत जब्त बर्दाश्त का मुजाहरा कर रहा था। नहीं, उसकी आंखें आंसू से भर गईं। नफी में सर हिलाते हुए वो कतई अंदाज में बोली, मैं आपको कभी माफ नहीं करूंगी, जिंदगी भर नहीं। वो पलटी और तेज कदमों से अंदर चली गई। अमाद भाई, जोहा का भी सकता टूटा था। आंखों में नमी लिए वो बेबसी से इसे देख रही थी। ऐसा क्या हो गया कि नगीन? वो बेहद परेशान थी। इसकी जहनी कैफियत नॉर्मल नहीं है, इसलिए ऐसे बिहेव कर रही है। इसे नॉर्मल होने में वक्त लगेगा। अमाद ने इसे तसल्ली दी, जबकि खुद अपने दिलो ज़हन की बेवजन कैफियत वही समझ पा रहा था। मैं जाकर बच्ची को देखूं, वो परेशान हो रहा होगा। जोहा ने गहरी सांस भरते हुए कहा तो अमाद ने इसे रोक दिया। वो कहाँ होगा, मैं इसे समझाता हूँ। अपने कमरे की तरफ गया है, जोहा ने बताया तो वो लंबे लंबे डग पड़ता इधर को निकल गया। तभी जोहा घुटनों में मुंह छुपाए बैठी सिसकिया भरती हमरा की तरफ मतवज्जा हुई और इसे प्यार करते हुए तसल्लियां देने लगी। दिमाग तो खराब नहीं हुआ तुम्हारा शमोइल खान? नौफल जितना हैरान हो सकता था इतना हैरान हुआ। इसमें दिमाग की खराबी की कौन सी बात है? इसने जवाबन बड़े सुकून से सवाल किया तो नौफल ने मोबाइल दूसरे कान से लगाते हुए सुलग कर कहा, सही दिमागी वाली भी कोई बात नहीं इसमें। ओ यार, क्या हो गया है? दुनिया में और शादियां नहीं होती? तुमने भी तो की है ना, मगर सिर्फ एक। नौफल ने तंज किया तो वो हंसा। ये तो अपनी अपनी किस्मत है यार, किसी की एक तो किसी की पांचों घी में। और बेटा जी, सर ऐसा कड़ाही में जाएगा कि टांगे ऊपर होंगी और सांस लेने को नहीं होगा। नौफल चिढ़ गया था, जबकि दूसरी जानिब शमोइल इसकी हालत एंजॉय करता हंस रहा था। मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश मत करो खान, शायद तुम्हें अपने पापा की बंदूक भूल गई है या फिर इनकी भतीजी। नौफल के कहने पर वो हल्के से कहे के साथ बोला, जेलस हो रहे हो? अभी तो ये सिर्फ दूसरी है, बाकी दो की वैकेंसी खाली है। क्या बात है खान, बड़े मूड में हो? नौफल ने इसके अंदाज में नुमाया तब्दीली महसूस की थी, बल्कि बहुत अरसे के बाद इसे इस कदर खुशगवार मूड में सुना था। और याले से शादी? नो, वो यकीन करने को तैयार नहीं था। बाबा जान ने खुद मुझे इजाजत दी है याले से शादी करने की। वो राज खोल रहा था। नौफल दम साधे सुने गया। जब बाबा को इस फैसले से फर्क नहीं पड़ता तो मैं क्या, क्यों के चक्रों में क्यों पड़ूं? वो खुश था, बेहद खुश। नौफल को इस पर बेसाख्ता रश्क आया तो आखिर ये राज में खुल ही गया। खबीस इंसान के तो याले से मोहब्बत करता है, वगरना यूं कहकहे न लगा रहा होता। शमोइल ने एक और कहकहा लगाया था। अपने ईमान से बता यार, याले जैसी लड़की हाथों में दिल लिए राह में खड़ी हो तो कौन इनकार कर सकता है? कौन दामन बचाएगा? उफ डफर घुन्ने। नौफल को हंसी आई और याले तुझे कहती है मीसना और समझती है मासूम। नौफल ने बेसाख्ता कहा तो वो भी हंस दिया। अब इस ज़ाहरी पर्दादारी की ज़रूरत नहीं रही तो मैं अपने जज्बात क्यों छुपाऊं? तुमने मोहब्बत की थी याले से, अब से नहीं, न्यूयॉर्क में रिहाइश के दिनों से। और तुम लोग सही कह रहे थे, वापस ना लौटता तो शायद फुरकान लाला की तरह वहीं याले से शादी कर लेता। हालांकि इतनी हिम्मत नहीं थी मुझ में। वो एतराफ़ पर एतराफ़ किए जा रहा था। एक नया शमोइल खान मोहब्बत को पाने के ख्याल से ही जो बहुत पुरएतमाद लगने लगा था। और अपनी शादी के मुतालिक याले से क्लियर किया तूने? नौफल को ध्यान आया। वो जानती तो है यार, कदरे तौक़ुफ़ के बाद शमोइल ने कहा, मगर मानती तो नहीं ना? नौफल बर्जिस्ता बोला। इसने कहा था कि इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो शायद खुद को मुतमिन कर रहा था, मगर इन्हीं बातों से ज़िंदगी को बहुत फ़र्क पड़ता है। क्या तुम दोनों को साथ रखोगे? इसने कदरे झिझक कर पुलुशे की बाबत पूछा तो वो इत्मीनान से बोला, मैं सिर्फ याले को अपने साथ रखूंगा। बाबा की भतीजी तो हवेली में रहती है,
وہی اس کی جگہ ہے۔ یہ بس آدھی ادھوری قربانی ہے شموئیل خان۔ نوفل کو اچھا نہیں لگا تو کہہ دیا، اب ساری زندگی قربان کرنے سے رہا یار، کسی کی عزت بچانی تھی بچا لی، اب اس سے زیادہ کیا کروں، اپنے دل کو نہ دیکھوں۔ وہ سادہ سا خان جذباتی ہونے لگا، اس نے گہری سانس کھینچی۔ پہلے سے صحیح طرح بات کرنا خان، ورنہ وہ ساری زندگی نہ چین سے رہے گی اور نہ ہی رہنے دے گی۔ ایسے محبت کرنے والوں کی ہر حداد سر آنکھوں پر۔ وہ کچھ دلی سے ہنسا تو نوفل کو بہت اچھا لگا، اور اتنے عرصے سے تو وہ اسے ٹینشن ہی ٹینشن میں دیکھتا چلا رہا تھا۔ اب یہ بات یالے بھی سمجھ لے۔ بظاہر ٹھنڈی سانس بھر کر نوفل نے کہا تو وہ برجستہ بولا، اس سے تو میں نے سیکھا ہے یہ گڑ، وہ ادائیں سکھانے والوں میں سے ہے، فقط دکھانے والوں میں نہیں۔ بس ٹف لک شموئیل خان، خوش قسمت ہو جو محبت کو اتنی آسانی سے پا رہے ہو۔ اس نے اس کو وش کیا تو وہ سنجیدہ ہو گیا۔ مجھ سے پوچھو نوفل، پچھلے سال میں نے کس اذیت میں گزارے ہیں۔ انچاہی زندگی گزارنے کا تصور زندگی میں کوئی رنگینی باقی نہیں رہنے دیتا۔ بہت کچھ برداشت کرنے کے بعد محبت کو پانے کی منزل تک پہنچا ہوں میں، اس لیے تو کہہ رہا ہوں لکی ہو، وگرنہ بعض تو محبت پا کر بھی بے نیلوں میں رام رہتے ہیں۔ خالی دل خالی ہاتھ۔ نوفل نے رسمی کلمات کے بعد موبائل آف کر کے ٹیبل پر رکھ دیا اور کرسی کی پشت سے سر ٹکا لیا۔ محبت، مراد پا کر بھی نامراد رہنا، خالی دل خالی ہاتھ۔ نوفل نے اپنا دل ٹٹولا تو دکھ کی ایک عجیب سی کیفیت پورے وجود میں سرایت کرنے لگی۔ خالی دل، میری طرح؟ نگین کی شدید ذہنی ٹینشن رنگ لائی تھی، نتیجہ نروس بریک ڈاؤن کی صورت میں نکلا تو ایک بار پھر سے سب ہی بوکھلا گئے۔ انس کی نشانی کوک میں لیے وہ ان سب کی امیدوں کا مرکز تھی، اور اب اسی کا یوں ہاتھوں سے ریت کی مانند پھسل جانا سبھی کو ہراساں کر رہا تھا۔ ہسپتال میں سپا اور چچی جان کے ہمراہ معید اور عماد تھے۔ قدرت کو جانے کیا منظور تھا، ہسپتال سے آنے والا ایک فون سب کا کلیجہ چیر گیا۔ نگین کا حمل ضائع ہو گیا تھا، انس کی آخری نشانی اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی ان سے چھن گئی۔ ایک بار پھر سے میر ہاؤس میں صفے ماتم بچھ گئی۔ شموئیل خان نے بات کی تھی، یہ زندگی کا ایک اور دروازہ کھول دیا تھا۔ یالے چند ثانیوں تک تو بس گنگسی بے یقین نگاہوں سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ وہ بات ادھوری چھوڑ گیا۔ قدرے توقف کے بعد پوچھنے لگا، کیا بات ہے؟ تم بھی تو یہی چاہتی تھی، کیا میں بابا سے کہوں کہ وہ تمہارے ڈیڈی سے بات کرے؟ شموئیل خان، یالے کی آنکھیں آنسوؤں سے لبالب بھر گئی۔ تم سچ کہہ رہے ہو؟ اس کی جذباتیت نے شموئیل خان کو بہت متاثر کیا تھا، اور دل تو بہت پہلے سے اس کی چاہت میں مبتلا تھا، محبت کا معترف ہو چکا تھا۔ اب یہ تو تمہیں نکاح نامے پر سائن کرنے کے بعد ہی پتا چلے گا کہ میں واقعتاً سچ کہہ رہا ہوں۔ وہ دلکشی سے مسکرا دیا۔ یالے بے اختیار اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے پاس آئی۔ خان، وہ شدت جذبات سے اس کا بازو دبوچ کر بے حد جذباتی انداز میں بولی، آئی لو یو ریئلی۔ اب بوکھلانے کی باری شموئیل خان کی تھی۔ وہ چاہے خود کو کتنا بھی بولڈ ثابت کر لیتا، اندر سے تو وہ وہی روایتی پٹھان۔ اب بھی وہ یالے کی بے تکلفی پر قدرے بوکھلا سا گیا۔ اوکے اوکے، اس نے اپنا بازو اس کی گرفت سے آزاد کراتے ہوئے تیزی سے کہا، اور اس پر یالے کو بے ساختہ ہنسی آنے لگی۔ وہ خوش تھی، بے حد خوش۔ اسے لگ رہا تھا جیسے کائنات کی ساری نعمتیں بنا مانگے اس کی جھولی میں آ گری ہوں۔ بابا جان کب آ رہے ہیں؟ یالے نے جگمگاتی آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا تو وہ طمانینت سے مسکرا کر بولا، جب تم کہو تو پھر آج ہی شموئیل خان۔ ابھی اسی وقت وہ پھر سے جذباتی ہونے لگی تو شموئیل کو ہنسی آ گئی۔ بس کل کا دن صبر کر لو، پرسوں تک انشاءاللہ سب سیٹ ہو جائے گا۔ مکر نہ جانا شموئیل خان۔ وہ قطرے مشکوک ہوئی تو شموئیل نے اسے چھیڑنے والے انداز میں کہا، اب تو جان پھنسادی شکنجے کے اندر، اب مکر کے کہاں جاؤں گا؟ بہت پیار کروں گی شموئیل خان، کبھی چاہ کر بھی اس شکنجے سے نکلنے کی کوشش نہیں کرو گے؟ وہ اس قدر محبت سے بولی کہ شموئیل خان بس اسے دیکھ کر رہ گیا۔ وہ بالکل ساکت تھی، جیسے کوئی جذبات اور احساسات سے عاری وجود۔ مگر جب نوفل اسے اور صبا کو ہسپتال سے لے کر سیدھا میر ہاؤس جانے کی بجائے اپنے گھر آیا تو اس کے مجمد احساسات پگھلنے لگے۔ آپ گاڑی یہاں کیوں لائی؟ اس کی آنکھوں میں وحشت سی اترنے لگی۔ ماما سے نہیں ملو گی؟ اتنے دنوں سے تمہیں یاد کر رہی ہیں، نوفل نے مصروف انداز میں انجن آف کرتے ہوئے کہا تو وہ بے بسی سے صبا کو دیکھنے لگی۔ یہ بھی تو تمہارا ہی گھر ہے نگی، چند روز ہمارے ساتھ رہ لوگی تو ہم بھی خوش ہو جائیں گے، اس نے پیار سے کہا تو وہ اس کے بعد خاموشی سے ان کی تقلید میں گاڑی سے اتر کر اندر آ گئی، اور وہ زرینہ بیگم اور دینا کے ہمراہ سارا بیگم بے صبری سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہی باہیں پھیلا دی تو وہ والہانہ انداز میں ان سے لپٹ گئی۔ نوفل نے سالہ بیگم کو پہلے ہی سختی سے منع کر دیا تھا کہ نگین کے سامنے کسی بھی قسم کی جذباتیت کا اظہار نہ کیا جائے، مگر بیٹی کو اس قدر لٹی پٹی حالت میں دیکھ کر تو سنگ دل ماں بھی ہمت ہار بیٹھی۔ وہ تو پھر اپنے بچوں پر جان وارنے والی ماں تھی۔ ان کی آنکھیں بھر آئی۔ نگین خاموشی سے ان کی گود میں سر رکھے آنسو بہا رہی تھی۔ نوفل ماحول کی افسردگی کی تاب نہ لاتے ہوئے تیز قدموں سے سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ شموئیل خان نے اگلے ہی دن بابا جان سے کانٹیکٹ کیا تھا، اور ادھر وہ تو جیسے تیار ہی بیٹھے تھے، ایک دفعہ کوٹھی آ کر مجھے مل جاؤ شموئیل خانہ۔ جی بابا۔ وہ اندر ہی اندر ان کی اس قدر مہربانیوں پر حیران بھی تھا، سو اسی شام کوٹھی پہنچ گیا۔ بابا جان اپنے پورے جاہو جلال کے ساتھ موجود تھے۔ وہ مؤدبانہ انداز میں ان کے ساتھ بیٹھ گیا۔ چائے اور ریفریشمنٹ سے فارغ ہونے کے بعد وہ اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ تو اب کیا ارادے ہیں تمہارے؟ ہنکارا کرتے ہوئے انہوں نے پوچھا تو وہ ٹیشو سے ہاتھ صاف کرتا چونک کر انہیں دیکھنے لگا۔
ارادہ تو آپ کو پتا ہے بابا جان، میں چاہتا ہوں کہ کل آپ یالے کے ڈیڈی سے مل لیں۔ پرسوچ انداز میں مونچھوں کو بل دے رہے تھے وہ، پھر صوفے کی پشت پر ہاتھ پھیلاتے ہوئے اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ تم نے اس لڑکی سے بات کر لی شادی کی؟ انہوں نے استفسار کیا تو شموئیل خان نے محض سر ہلانے پر اکتفا کیا۔ تم جانتے ہو شموئیل خان، پلوشیں ہمیں کتنی عزیز ہے، مگر تمہیں بھی ہم جگر کا ٹکڑا مانتے ہیں، اس لیے تمہاری ہر منمانی برداشت کر لیتے۔ تم اس لڑکی سے شادی کر لو، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، بس ایک شرط ہے ہماری۔ وہ اپنے مخصوص دبنگ لب و لہجے میں بولے تو شموئیل گہری سانس بھر کے استفہامیہ نظر سے دیکھنے لگا۔ بات یہ ہے شموئیل خان کہ تم چاہے 4 شادیاں اور کرو اور بے شک خاندان سے باہر کر لو، مگر تمہیں صرف ایک ہی قول کی پاسداری کرنا ہوگی۔ وہ کہتے ہوئے لمحہ بھر کو ٹھہرے تو شموئیل خان جذبس ہونے لگا۔ در حقیقت اسے گلریز خان کے اس انداز سے کوفت ہونے لگی تھی۔ آپ حکم کریں بابا جان، وہ بمشکل تحمل سے بول پایا تھا، وگرنہ جھنجھلاہٹ تو حد سے زیادہ ہو رہی تھی۔ تو پھر غور سے ہماری بات سنو اور دل پر لکھ لو شموئیل خانہ کہ خاندان سے باہر اس شادی اپنی مرضی سے کرو، مگر اتنا ضرور ذہن نشین رکھنا کہ تمہارا بچہ صرف پلوشے کی گود سے جنم لے گا، ہمارا وارث۔ وہ تحکمانہ اور قطعی لب و لہجے میں کہتے شموئیل خان کے سر پر جیسے پہاڑ توڑ گئے تھے۔ وہ جھٹکا کھا کر بے یقینی سے انہیں دیکھنے لگا۔ ماما خدا کے لیے کم از کم آپ تو بچوں جیسی ضد مت کریں۔ وہ انہیں سمجھاتے سمجھاتے زج ہو چلا تھا۔ بچوں جیسی ضد تو تم کر رہے ہو نوفل، جب میرا دل ہی مطمئن نہیں ہے تو میں تمہیں کیسے اجازت دے دوں؟ سارا بیگم کا انداز اٹل تھا۔ جب کھانے کے بعد انہوں نے نوفل کو اپنے کمرے میں بلایا تو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ اس سے کس معاملے پر بات کرنا چاہتی ہیں، مگر جب انہوں نے صاف لفظوں میں سنگاپور جانے سے منع کیا تو وہ ٹھٹک گیا۔ ابھی اس کی روانگی میں 1 ہفتہ باقی تھا، اس لیے اس نے سارا بیگم سے اس سلسلے میں بات نہیں کی تھی، لیکن صبا نے شاید انہیں بتا دیا تھا، اسی لیے انہوں نے 2 ٹوک لفظوں میں اسے ارادہ ملتوی کرنے کا حکم دے دیا۔ یہ تفریحی ٹور نہیں جو ملتوی کر دوں، بزنس کے سلسلے میں جا رہا ہوں۔ پہلے کی بات اور تھی نوفل، وہ اس کی بات کاٹ گئی۔ ایک سے ایک قابل بندے تمہارے آفس میں ہیں، کسی کو بھی بھیج دو اپنی جگہ۔ ہاں، بزنس ہی ان میں سے کسی ایک کے حوالے نہ کر دوں؟ وہ ناراض سا اٹھ کھڑا ہوا۔ بیٹھ جاؤ اور میری بات سنو، انہوں نے ڈانٹنے والے انداز میں کہا تو وہ ان کے پاس آ بیٹھا۔ بات سمجھنے کی کوشش کرے امی جان، یہ میرا ابھی کا نہیں بلکہ بہت پہلے کا پروگرام ہے اور کسی صورت ملتوی نہیں ہو سکتا۔ ان کا ہاتھ تھامتے ہوئے نوفل نے ملتجیانہ انداز میں کہا تو ان کی آنکھیں نم ہونے لگی۔ میری خاطر بھی نہیں، وہ بے وسع ہونے لگا، آپ کے لیے تو جان بھی حاضر ہے، ابھی تو پہلے ہی صدموں سے نہیں سنبھلے ہیں، ایک تمہارا سہارا غنیمت ہے، اتنی دور بھیجنے کو دل نہیں چاہتا۔ نوفل، ان کا دل پگھل رہا تھا۔ ان کی بات سمجھتے ہوئے نوفل نے لب بھینچے، وہ یقیناً انس کو کھونے کے صدمے کا ذکر کر رہی تھی۔ ہمیں جدائی راس نہیں آتی نوفل، مت جاؤ، بہن کی حالت دیکھو، صبا بھی پریشان ہے، سبھی بکھرے ہوئے ہیں، ایسے میں تمہارا جانا مزید پریشانی کا باعث ہوگا۔ سالہ بیگم نے اپنی طرف سے بات ختم کر دی اور وہ بھی سمجھا یا نہیں مگر خاموش ضرور ہو گیا تھا، لیکن کمرے میں آتے ہی وہ صبا سے الجھنے لگا۔ میں نے ماما سے شکایت نہیں کی، صرف انہیں بتایا ہے، وہ آرام سے کہتی اسے مزید جنجلا گئی۔ آپ کو میں نے اپنی سیکرٹری پوائنٹ نہیں کیا ہے میرے خیال میں، وہ طنزیہ انداز میں بولا۔ ماما کو بتانا یا نہ بتانا میری مرضی تھی، آپ کو میرے معاملات میں اتنی اتھارٹی کس نے دی ہے کہ جب جی چاہے کچھ بھی کرتی پھرے؟ آپ میرے شوہر ہیں اور میں اپنے شوہر سے متعلق ہر مسئلہ گھر کے بڑوں سے ڈسکس کر سکتی ہوں۔ صبا اس کے انداز سے پریشان تو ہوئی، مگر اس وقت خاموشی کا مطلب تھا نوفل کی سخت سست سنتے رہنا، جس کی کم از کم وہ تو خود میں ہمت نہیں پا رہی تھی۔ مائنڈ یور اون بزنس محترمہ، وہ گررا اٹھا تھا۔ نوفل پلیز، میں اپنی خاطر نہیں، مما کی خاطر، نگین کی خاطر کہہ رہی ہوں، یہاں آپ کے علاوہ کون ہے جو ان کی کیئر کر سکتا ہے؟ صبا جیسے تھک کر بستر کے کنارے ٹک گئی تھی۔ اب نوفل چاہے متاثر ہوا ہو یا نہیں مگر بہت روکھے لہجے میں بولا، خیر آپ کی خاطر تو میں رکنے والا نہیں ہوں، لیکن آپ نے مما کو بتا کر اچھا نہیں کیا۔ مجھے ایسی کوئی خوش فہمی بھی نہیں کہ آپ میری خاطر رکیں، اور جہاں تک بات تھی ماما کو بتانے کی تو وہ میں ضرور بتاتی۔ مجھے آپ کی طرح دل میں بات دبانے اور دوسروں کو شکاک رکھنے کا شوق نہیں اور نہ ہی تجربہ۔ صبا نے بھی اسی کا سا لب و لہجہ لٹایا تھا۔ مجھ سے بحث نہ کیا کرے، وہ چڑھ کر کہنے لگا تھا، جبکہ صبا تلخی سے اس کی بات کاٹتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں جانتی ہوں آپ کو بحث کرنے والی عورتیں پسند نہیں، والڈن ذہین ہوتی جا رہی ہو۔ وہ جان بوجھ کر اسے چڑھانے لگا، بلکہ سلگانے والے انداز میں بولا تو صبا کا دل ہی نہیں جان بھی جل کر رہ گئی۔ گلریز خان اپنی بات کہہ کر خاموش ہوئے تو شموئیل خان سے جیسے قوت گویائی چھن گئی ہو، وہ ابھی تک اسی شوکڈ حالت میں انہیں دیکھ رہا تھا۔ تم اپنی روایات سے اچھی طرح واقف ہو شموئیل خان، اس میں ایسا عجیب کیا ہے؟ وہ شاید اس کی کیفیت سے باخبر تھے۔ ہمیں اپنے خاندانی خون میں ملاوٹ پسند نہیں ہے، جائیداد کا
बंटवारा हमेशा हमारे खून में हुआ है, हमारे खानदानी वारसों में, और हमें यकीन है कि तुम भी इस रवायत को बरकरार रखोगे। बस बाबा जान, वो जब्त से सुर्ख होता चेहरा लिए उठ खड़ा हुआ। मैं ऐसी कोई फजूल शर्त मानने को तैयार नहीं हूँ। अगर हम तुम्हारी ख्वाहिश पूरी करने को तैयार हैं तो तुम्हें भी हमारी हर शर्त मानने को तैयार होना चाहिए। वो कतई अंदाज में बोले थे। जिस लड़की को मैं महज आपकी इज्जत की खातिर बया कर लाया था, जिससे मेरा रिश्ता अव्वल रोज से कागजी कार्रवाई कहला रहा था, इससे अचानक आपको वारिस की हैसियत कैसे पैदा हो गई? शमोइल का खून भी पठानों की तासीर रखता था, सो गर्म होने लगा। ये हमारा हुक्म है शमोइल खान, कल हम तुम्हारे साथ इस लड़की के घर जाने और पूरी इज्जत के साथ रिश्ता मांगने को तैयार हैं। गुलरेज खान ने ट्रम्प कार्ड इस्तेमाल किया था। शमोइल खान लाचारा खड़ा रह गया। क्या बात है नगीन, इतनी खामोश क्यों बैठी हो जान? साला बेगम इसे कितनी ही देर से देख रही थी। अभी सबा नाश्ते के बर्तन उठाकर किचन में गई थी और तब से अब तक वो एक ही पोजीशन में अपने कप पर नजरें जमाए बैठी थी। इसकी खामोशी पर इनका दिल कटने लगा तो वो रह ना सकी। वो चौंक गई। मुझसे कुछ कहा आपने? इसकी बेखबरी कमाल की थी। इतनी चुप ना रहा करो मेरी जान, हंसा बोला करो, सबा के साथ बातचीत किया करो। वो क्या सोच रही होगी, वो इसे समझाने वाले अंदाज में कह रही थी। और नगीन ने कहा भी तो क्या, मैं यहाँ इतने दिन रह ली मामा, अब मुझे घर जाना है। अरे साला बेगम परेशान हुई। यहाँ क्या मसला है तुम्हें? मसला कुछ नहीं मामा, लेकिन आप तो जानती है कि अनस को मेरा यहाँ आकर रुकना अच्छा नहीं लगा करता था। इन्हें अभी भी ये बात पसंद नहीं होगी। इसकी बात सुनकर साला बेगम का दिल खून के आंसू रोने लगा। मगर हम तो तुम्हें इतनी जल्दी जाने नहीं देंगे, इतनी मुश्किल से तो हाथ लगी हो। क्यों मामा? सबा ने आकर खुश दिली से कहा तो साला बेगम खुद को संभालते हुए बोली, बिल्कुल यही बातों मैं से समझा रही हूँ। दुख बहुत बड़ा सही नगीन मेरी बच्ची, मगर सबर भी सबर करने से आता है। नगीन की आंखें भर आई। सबा इसके साथ वाली कुर्सी पर बैठ गई और मोहब्बत से इसका हाथ थाम लिया। बहुत रो लिया निगी, अब बस करो। मरने वालों के साथ मरा नहीं जाता, खुदा की रजा समझ लो। मैं जानती हूँ ये दुख, ये सदमा बहुत अजीम है, मगर मामा को देखो, क्या ये तकलीफ में नहीं है? नौफल को देखो, वो तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं देख सकते, मगर अब बेबस है। खुदा के लिखे को भला कौन मिटा सकता है? वरना हम सब ढाल बन जाते अनस के सामने। मौत इन्हें तो क्या, इनके साए को भी छू ना पाती, मगर मेरा बच्चा सबा, अनस की निशानी भी न रही। न जाने किस्मत में इसकी क्या मसलहत है। वो रोने लगी थी। खुद सबा का दिल भी भर आने लगा। वो बेबसी से साला बेगम को देखने लगी तो उन्होंने नरमी से कहा, जो खुदा जानता है, हम बशर इसके मुतालिक सोच भी नहीं सकते। निगी, गहराई में मत जाओ, दिल ख्वामखा के वसवसों और गलत फहमियों का शिकार होता है। तो मैं क्या करूं? मेरा जीने का क्या मकसद रह गया है? किसके लिए हंसू बोलूं? ना शोहर रहा ना बच्चा, फिर भी आप कहती हैं कि सब्र करो, हौसला करो, खुश रहो। किस बात पे खुश हूँ मैं? इस पर कि मेरा शोहर नहीं रहा, या इस बात पर कि इसकी निशानी भी ना रही? वो बोलते बोलते जज्बाती अंदाज में चीखने लगी तो सबा को लेने के देने पड़ गए। खुद साला बेगम भी रोने लगी थी। सबा जो इसे समझाने और बहलाने के इरादे में बैठी थी, अब बेबसी इसे बाहों के हसार में लिए हौसला दे रही थी। इसके बाद क्या हुआ जानने के लिए देखते रहिए मोहब्बत दिल पे दस्तक, किस्त नंबर 23, हिस्सा नंबर 2।